ہم منہ دھونے کے لیے بیٹھے تھے نا, تو انہوں نے پکڑ لیا, آپ ادھر سے آئے تو اپنی چادریں اتاریں, کچھ رکھا ہوا تو نہیں ہے, تو دیکھا کچھ منٹ پھر وہ اپنے ساتھ لے کے چلے گئے. ہم ہمیں بھائی نے مارا تھا تو ہم گھر سے نکل گئے تھے, پھر ادھر تتا پانی جا رہے تھے, پھر رات کو جنگل میں رہے, تو میں رونے لگی, پھر بڑی محنت تسلی دی, پھر ہم ادھر ہی رات کو رہے, پھر صبح آرمی والے نے ہمیں پکڑ لیا, پھر وہ اپنے ساتھ لے کے چلے گئے. تو کیوں آئے, ہمیں کہا راستہ بھول گئے, کہے تھے کدھر جانا, ہمیں کہا تتا پانی جانا تھا, اس وجہ سے راستہ بھول گئے. انہوں نے کہا کوئی نہیں, چلو آپ ہمارے بچے, کافی باتیں کی انہیں گھر کے بارے میں, پوچھا نمبر ہے گھر کا, تو مامو کا نمبر دیا تھا, انہوں نے کال کی, اب دیا کہ آپ ٹینشن نہیں لینا. ہمیں پتا تھا مارتے نہیں ہے, باتوں سے لگتا تھا نا, وہ جیسے وہ ہو رہے تھے. میں سوچا میری تصویر لی ہے, کہتے فیس بک پہ ڈالی, ہم نے کہاں ڈال دی, لوگوں کو تو پتہ چلے انڈیا میں گئے ہوئے. پھر ناشتہ کروا کے انہوں نے کہ آج شاید تو لائے سینیٹائزر سے ماسک دیے, ادھر سے لے کے گئے, کافی آدھا گھنٹہ ہمارے پاس بیٹھے گئے, پھر ادھر سے ہمیں گیٹ کھولا نہیں تو گاڑی پہ لے کے گئے ہمیں. رات کو 10 بجے لے گئے ادھر پونچھ تھانے میں, ادھر 10 منٹ بیٹھے, چائے وغیرہ پلائی ہے انہوں نے, کھانا کھلایا. اسی تھانے کے ساتھ ایک بہت بڑا ہوٹل کی طرح, اس کے تیسری منزل پہ لے کے گئے, کمرہ تھا ادھر, لیڈی پولیس تھی دو عورتیں, وہ ادھر رہی رات کو ان کے پاس. امی پاپا نے بتایا ہوا تھا نا کہ سری نگر ہماری زمین ہے, تو امی نے فوجیوں کو کہا کہ امی سری نگر جانے دو, تو وہ کہنے لگے کہ آپ کے گھر والے پریشان ہوں گے تو ہم سری نگر نہیں جانے دیتے, تو وہ آپ واپس گھر جائیں گے. پھر انہوں نے واپس گھر بھیج دیا. پڑھائی کا تو بہت شوق ہے, مدد کرے گئے ہماری, تو پھر دیکھتے ہیں آگے پڑھائی مکمل ہو جائے تو ٹھیک ہے.